Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My sisters, that's number 71, Surah Anfal, ayat number 1. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. पनाह मांगती हूँ अल्लाह तबारक व तआला की शैतान मरदूद से। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान और बड़ा ही रहम करने वाला है। यसअलूनका अनिल अनफालि कुलिल अनफालु लिल्लाहि वर रसूल फत्तकुल्लाह व अस्लिहू ज़ात बैनिकुम व अतीउल्लाह व रसूलहू इन कुंतुम मुमिनीन। यसअलूनका आपसे पूछते हैं, अन से अनफाल गनीमत, कुल कह दीजिए अनफाल गनीमत लिल्लाही अल्लाह के लिए, और रसूल और रसूल के लिए, फत्तकू पस डरो अल्लाह से, व अस्लिहू और दुरुस्त करो जात अपने तई, बैनिकुम आपस में, व अतियो और इताअत करो अल्लाह की, व रसूलहू और उसका रसूल, इन अगर कुंतुम तुम हो मुमिनीन। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुजाहिद यानी जिहाद करने वाले लोग आपसे गनीमत के माल के बारे में पूछ रहे हैं कि उसका क्या हुक्म है। कह दीजिए कि गनीमत खुदा अल्लाह और उसके रसूल का माल है। तुम अल्लाह से डरो और आपस में सुलह रखो अगर ईमान रखते हो तो अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म पर चलो। इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, जब बदर के यानी गज़वा बदर के माल गनीमत की तकसीम के बारे में मुसलमानों में इख्तिलाफ हुआ तो नौजवानों ने कहा कि ये माल गनीमत हमारा हक है, इसलिए कि हमने बराह रास्त क़िताल किया है, हमने मैदान में उतरकर जंग की है। बूढ़े लोगों ने कहा कि हमने परचमों के तहत तुम्हारी मदद की है, परचमों के तहत हम तुम्हारे मददगार थे, यानी बूढ़े लोग इस्लामी झंडे उठाए हुए थे। उन्होंने कहा कि हम झंडे उठाए हुए थे और इस तरह हम तुम्हारी मदद कर रहे थे कि अगर तुमको खुदा न खास्ता शिकस्त हो जाती तो तुम जहां तुम्हारे परचम हुआ करते थे तुम वहां लौट कर आते, लिहाजा तुम माल गनीमत के बारे में अपने लिए दावा न करो। अल्लाह फरमाता है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग आपसे माल गनीमत के बारे में सवाल करते हैं कि उसका कौन मुस्तहक है। आप उनसे कह दीजिए कि माल गनीमत अल्लाह और उसके रसूल का है, वो जिसको चाहें दें। चुनांचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस माल गनीमत को जवानों और बूढ़ों के दरमियान बराबर तरीके से तकसीम कर दिया। एक और तफसीर में इस आयत के बारे में इस तरह आया है, लफ्ज अनफाल नफल की जमा है। नफल का माना लुगत में ज्यादा चीज को कहते हैं, जायद चीज। इसीलिए तो फर्ज के अलावा जो नमाजें पढ़ी जाती हैं और रोजे रखे जाते हैं उन्हें नफल रोजे और नफल नमाज कही जाती हैं, यानी फर्ज से ज्यादा की जाने वाली। जिहाद के मौके पर जो दुश्मनों के माल हाथ आ जाएं उसे माल गनीमत कहा जाता है। जिहाद अल्लाह के रास्ते में जब जंग की जाती थी तो मुसलमान जब दुश्मनों पर गालिब आते और मुसलमान जीत जाते और दुश्मन मैदान जंग में अपना जो कुछ माल छोड़कर चले जाते थे वो मुसलमानों के लिए माल गनीमत हुआ करता था। वो पूरा माल मुसलमानों का हुआ करता था, क्योंकि मुसलमान काफिरों पर जीतने की वजह से। यहाँ अनफाल से मुराद वही माल है। मुसलमानों की जंग अल्लाह ताला की रजामंदी हासिल करने के लिए हुआ करती थी, वो माल के लिए नहीं लड़ता था। अल्लाह ताला की रजा के साथ जो माल गनीमत में हिस्सा मिल जाए वो अल्लाह ताला का अपने लिए मजीद इनाम समझता और वो उसके लिए अल्लाह ताला का मजीद इनाम हुआ करता था। गुज़िश्ता उम्मतों में माल गनीमत का क्या हुक्म है, आइए सुनते हैं, पढ़ते हैं। पहली उम्मतों में जब काफिरों से जंग होती थी और उनके माल उनके हाथ आते थे तो उन्हें आपस में बांटने और इस्तेमाल करने की इजाजत न थी। मुसलमानों के अलावा माय सिस्टर्स, पुरानी उम्मतें जो थी, गुज़िश्ता अंबिया की जो उम्मत हुआ करती थी, वो जब अपने मुखालिफिन से
کافروں سے جب جنگ کرتے تھے اور جیتتے تھے تو کافروں کا جو مال میدان جنگ میں ہوا کرتا تھا وہ ان کو بانٹ کر لینے کی بالکل اجازت نہیں تھی ان کے لیے، بلکہ اجازت نہیں تھی۔ ان کے لیے کیا حکم تھا؟ وہ سارا مال میدان میں اسی طرح پڑا رہتا، آسمان سے آگ آتی تھی اور اس سارے مال کو یعنی ان کے مال غنیمت کو جلا دیتی تھی، اور اس طرح سے ہونا اس بات کی دلیل ہوتی تھی کہ اللہ تعالی کے یہاں ان مجاہدین کا جہاد کرنا، اللہ کے راستے میں لڑنا قبول ہو گیا۔ اگر مال غنیمت جمع کر کے رکھ دیا جاتا اور آگ نازل نہ ہوتی اور رات میں وہ مال غنیمت جل کر راکھ نہ ہو جاتا تو سمجھا جاتا تھا کہ اس مال میں سے کسی نے کچھ چوری کی ہے یا کسی نے کچھ مال چھپا کر لے لیا ہے۔ ایک نبی کے جہاد کا واقعہ اس طرح آتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک نبی نے جہاد فرمایا اور جیتنے کے بعد مال غنیمت کو جمع کیا، اس کے بعد آگ آئی تاکہ اس کو کھا جائے، مگر آگ نے اس کو نہیں کھایا۔ مثلاً اس کا مطلب یہ ہے کہ آگ آ کر کھانا کا مطلب کیا ہے؟ آگ آ کر جلا ڈالنا۔ آگ آئی لیکن اس مال کو نہیں جلایا۔ انہوں نے اپنے قوم سے فرمایا کہ معلوم ہوتا ہے تم میں سے کسی نے خیانت کی ہے، لہذا ہر قبیلے کا ایک آدمی میرے ہاتھ پر بیعت کرے۔ بیعت کرتے کرتے ایک شخص کا ہاتھ ان کے ہاتھ سے چپک کر رہ گیا، اس نبی کے ہاتھ سے چپک کر رہ گیا۔ آپ نے فرمایا تم ہی لوگوں میں سے کوئی شخص خیانت کرنے والا ہے۔ اس کے بعد وہ لوگ بیل کے سر کے برابر سونا لے کر آئے اور اس کو مال غنیمت میں ملا کر رکھ دیا، تب آگ آئی اور اس نے تمام مال غنیمت کو جلا دیا۔ مال غنیمت کا حلال ہونا صرف امت محمدیہ کی خصوصیت ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے ہی اس کو بانٹ کر لیا جانا حلال کیا گیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بھی روایت ہے، ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے تمام انبیاء علیہم السلام پر 6 چیزوں کے ذریعے فضیلت دی گئی۔ ایک یہ کہ مجھے جوامع الکلم عطا کیے گئے، یعنی جو الفاظ مختصر ہوں، جس میں الفاظ کم ہوں اور بہت سے معانی پر وہ الفاظ دلالت کرتے ہوں۔ دوسرے، رعب کے ذریعے میری مدد کی گئی کہ دور دور تک دشمن ہیبت کھاتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مرعوب ہوتے ہیں، ڈرتے ہیں۔ تیسرے، مال غنیمت میرے لیے حلال کر دیے گئے جو دوسری امتوں کے لیے حلال نہ تھے۔ چوتھے، پوری زمین میرے لیے سجدہ گاہ بنا دی گئی اور طہارت کی جگہ بنا دی گئی، جہاں وقت ہو جائے نماز پڑھ لیں۔ مسجد کی کوئی قید نہیں کہ مسجد ہی چاہیے نماز پڑھنے کے لیے، ایسا نہیں، جہاں وقت ہو جائے زمین، پوری زمین پر جہاں چاہے نماز پڑھ سکتے ہیں۔ اور پانی نہ ملے تو تیمم کر لیں، یہ بھی کسی اور نبی کو حاصل نہیں تھا۔ پانچویں، میں ساری مخلوق کی طرف رسول بنا کر بھیجا گیا۔ آپ سے پہلے انبیاء علیہ السلام اپنے اپنے قوم کی طرف مبعوث ہوتے تھے۔ چھٹے، میرے آنے پر نبیوں کی آمد ختم ہو گئی، نبیوں کی آمد ختم ہو گئی، آخری پیغمبر بنا کر بھیجے گئے۔ مال غنیمت کی تقسیم میں اختلاف ہوا تو اس کے بارے میں اللہ تعالی نے فیصلہ کیا۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کیا گیا ہے کہ غزوہ بدر میں جو اموال مال غنیمت حاصل ہوئے تھے اس کے بارے میں مسلمانوں میں اختلاف ہوا۔ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ یہ مال کس طرح تقسیم کیے جائیں۔ ان کے بارے میں مہاجرین یعنی ہجرت کرنے والوں کا فیصلہ معتبر ہوگا یا انصار یعنی مہاجروں کی مدد کرنے والوں کا، یا دونوں جماعتوں کا فیصلہ صحیح ہوگا۔ اس بات پر یہ آیت نازل ہوئی، سورہ انفال کی آیت نمبر 1۔ ان حضرات کے سوال کے جواب میں اللہ رب العزت نے فرمایا،
کہ آپ فرما دیجئے مال غنیمت اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ غنیمت کے مال کا فیصلہ وہی ہے جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کیا جائے، یعنی اللہ کے حکم کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو تقسیم فرمائیں، اس بارے میں کسی کی رائے کو کوئی دخل نہیں ہے۔ آیت نمبر 2 انشاءاللہ آئندہ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔